السلام علیکم دوستو، سکی ایف ایکس بہت سستی ہے جناب، پوری ویڈیو دیکھیں، پہلے میں آپ کو گاڑی دکھا دیتا ہوں۔ کافی سستی ایف ایکس ہے، کنڈیشن وغیرہ میں آپ کو دکھاتا ہوں پہلے ساری، لاسٹ میں آپ کو پرائس اور کنٹیکٹ نمبر دوں گا، آپ کنٹیکٹ کر کے یہ گاڑی آپ بائی کر سکتے ہیں۔ یہ چیک کریں، یہ موٹر سائیکل کی قیمت میں آپ کو یہ ایف ایکس مل جائے گی۔ میں گاڑی آپ کو پہلے پوری دکھا دیتا ہوں، لاہور نمبر ہے، انجن کھولے نہیں بھائی، انجن دیکھتے ہیں جی، گاڑی کا جناب ہم پیٹرول پہ ہے نا، سی این جی نہیں لگی ہوئی جناب، اندر سے ہم گاڑی دیکھ لیتے ہیں جناب کہ یہ اس کی انر پوزیشن ہے، سیٹ کور نہیں لگے ہوئے، سیٹ کور نئے ہیں، اور فرش کنڈیشن آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ دو ٹینکیاں آپ کو ملیں گی جی پٹرول کی، اندر پڑی ہوئی ہیں، ایکسٹرا ملیں گی، مائلیج سکرین پہ آ رہی ہے گاڑی کی۔ چھت چیک کریں جی، شانی بھائی ویڈیو بنانے پہ، شانی بھائی نہیں بھائی، بتائیں گاڑی کے بارے میں، کھڑے ہو جی، یہ چیک کریں جی گاڑی، ماشاء اللہ یہ 87 ماڈل گاڑی ہے جی، ٹھیک ہے، 86 87، اچھا، اور لاہور کا نمبر ہے، ٹھیک، جینون کاپی ہے، لائف ٹائم ٹوکن ہے، ٹھیک ہے، اور گاڑی ماشاء اللہ مکینکل انجن وائز ہر حساب سے بہت اچھی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، ٹینکی کا بتا دیں، اور یہ ٹینکی اس میں نہیں ہے نیچے، یہ پیٹرول اس کا ڈبے سے چالو ہے، ٹھیک ہے، لیکن ٹینکیاں اس میں دو پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اس کا بچے کا والد فوت ہو گیا ہے، ٹھیک، ابھی یہ ان کو چلانے کا مسئلہ ہے، تو کہہ رہے ہیں یار یہ ہماری گاڑی دے کے نا ہمارا کوئی گھر کا سسٹم چل جائے گا، 60,000 روپے کی گاڑی دے رہے ہیں ٹوٹل، صرف 60,000، صرف 60,000 میں مل جائے گی آپ کو یہ گاڑی، انشاءاللہ 120,000 کی گاڑی ہے۔ اور اب بتائیں موبائل نمبر، بتائیں اپنا موبائل نمبر۔